سنو ورنہ مجھے چیخنا پڑے گا، کیا فائدہ ہوگا؟ بعد میں ہم سب مل کے نعرے لگائیں گے انشاءاللہ، ہم یہاں آئے نعرے لگانے کے لیے، ہم مل کے نعرہ لگائیں گے انشاءاللہ۔ تو میرے مسلم لیگ نون کے شیروں، قوموں کی تقدیروں میں کبھی کبھار ایسے لمحات آتے ہیں جب کوئی جرأت مندانہ فیصلہ، کبھی کوئی بر وقت فیصلہ، کبھی کوئی بہادر فیصلہ قوم کی تقدیر ہمیشہ کے لیے سوار دیتا ہے۔ پتہ ہے نا وہ جرأت مند فیصلہ کرنے والا کون تھا؟ وہ بہادر لیڈر کون تھا؟ وہ جرأت مندانہ لیڈر کون تھا جس نے 28 مئی 1998 میں 6 دھماکے کر کے پاکستان کا مستقبل، پاکستان کی جو سیکیورٹی تھی، پاکستان کا جو دفاع تھا، وہ ناقابل تسخیر بنا دیا آنے والے سب وقتوں کے لیے، الحمدللہ۔ اور آج ملک اور قوم کا محسن پاکستان کے ایٹمی، پاکستان کو ایٹمی ملک بنانے والا، پاکستان کو دنیا کے نقشے پر ایٹمی قوت کے طور پر متعارف کرانے والا کہاں بیٹھا ہے؟ پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے والا آج کوٹ لکھپت جیل میں سلاخوں کے پیچھے قید ہے، جس نے، دیکھو بھائیو، جس نے ایٹمی پروگرام کی بنیاد رکھی، ذوالفقار علی بھٹو۔ ہم بطور پاکستانی اس کو بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ وہ کہاں اس کو پھانسی ہو گئی، اور جس نے بھارت کے 5 دھماکوں کے جواب میں 6 ایٹمی دھماکے کیے، وہ آج 70 سال کی عمر میں بیمار ہے، مگر اپنے ملک اور قوم کی خاطر جیل کی سلاخوں کے پیچھے بند ہے۔ اور شریف کو دھماکے نہ کرنے کے لیے اس وقت کتنے ارب ڈالر کی آفر ہوئی تھی؟ 5 ارب ڈالر کی آفر ہوئی تھی، اور اس وقت کے امریکی صدر کلنٹن نے 5 مرتبہ فون کر کے نواز شریف کو کہا کہ یہ دھماکے مت کرو، لیکن نواز شریف نے نہ امریکی صدر کی کالوں کی پرواہ کی، نہ اس نے 5 ارب ڈالر کو وہ خاطر میں لایا، اور اس نے عوام کی امنگوں کا جواب دیا، ملک نے اس کو پکارا تو اس نے اپنی ذمہ داری نبھائی، اور آج پاکستان کو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایٹمی قوت بنا دیا۔ جانتے ہو نا کہ اس وقت صرف دھماکے نہیں کیے تھے بھارت نے، بھارت نے اپنی فوجیں جو ہیں وہ بارڈر پہ کھڑی کر دی تھی لا کر۔ اس وقت تو نواز شریف نے یہ شکایت نہیں کی کہ میں بھارتی وزیر اعظم کو فون کرتا ہوں، وہ میرا فون نہیں سنتا۔ اس نے تو گلا نہیں کیا کہ میں فون کرتا ہوں، میرا فون نہیں سنا جاتا۔ اور میرے بھائیوں، فون کیوں نہیں سنا جاتا؟ لوگ آپ سے بات کیوں نہیں کرتے؟ دنیا آپ کو کیوں نہیں مانتی؟ اس لیے نہیں مانتی کہ تم چور دروازے سے حکومت میں آئے ہو۔ تمہاری دنیا کی نظر میں نہ کوئی عزت ہے، نہ کوئی سٹینڈنگ ہے، کیونکہ تمہارا جو لقب ہے وہ ایک مہرہ ہے۔ تم کٹھ پتلی ہو، تم مہرہ ہو، تم کسی کے اشاروں پہ ناچتے ہو، اور ووٹ چوری کر کے، آپ کے ووٹ چوری کر کے، عوام کے ووٹ چوری کر کے تم اقتدار میں آئے ہو، اسی لیے تمہیں دنیا کا کوئی وزیر اعظم نہیں مانتا، تمہیں کوئی دنیا کا ملک عزت دینے کو تیار نہیں ہے۔
شریف کے پاس پاکستان میں چل کے آیا تھا، وہی واجپائی ہے نا جو پاکستان میں آپ کے پاس چل کے آیا تھا، پاکستان کی دھرتی پہ قدم رکھا تھا، وہی ہے نا جو آج آپ کا فون نہیں سن رہا۔ تو اس وقت تم نے کہا مودی کا یار، ہم تمہیں مودی کا یار نہیں کہتے، ہم اس لیے تمہیں مودی کا یار نہیں کہتے کیونکہ ہم پاکستانی ہیں اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی اپنے ہمسایہ ممالک سے دوستی ہو اور جنگ اور لڑائی مار کٹائی نہ ہو۔ ہم اگر جنگ لڑیں تو پاکستان کے عوام کی بہتری کے لیے لڑیں، اور ہم اپنی جو جنگ ہے وہ معاشی میدان میں لڑیں۔ ہم تمہیں مودی کا یار نہیں کہیں گے، ہم امن چاہتے ہیں، پاکستان کے لیے امن چاہتے ہیں، دنیا کے لیے امن چاہتے ہیں، اس لیے ہم تمہیں مودی کا یار نہیں کہیں گے۔ اونچائیوں کو چھو رہی تھی، ایشیا میں اپنا نام بنا رہی تھی،
زر مبادلہ کے ذخائر بڑھ رہے تھے اور تم کہتے تھے نا جب میں آؤں گا تو میری شکل دیکھ کے لوگ ٹیکس دے دیا کریں گے. تو بقول تمہارے جب ملک کو لوٹا جا رہا تھا اس وقت ٹیکس کلیکشن دگنی ہو گئی تھی اور تمہارے وقت میں ٹیکس کلیکشن کا حال جالی صادق اور امین کی حکومت ہے. یاد ہے نا کہ کیسے ساز باز کر کے اس نے اپنے آپ کو جالی صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ دلوایا تھا, یاد ہے نا؟ اب تو جالی صادق اور امینوں کی حکومت ہے. تو بتاؤ ذرا میرے بھائیوں, اب بجلی کی قیمت کہاں پہنچ گئی؟ اب آلو پیاز ٹماٹر چینی لیمو کی قیمت کہاں پہنچ گئی؟ اب سٹاک مارکیٹ روز بروز نیچے کیوں جا رہی ہے؟ اب گیس کی قیمتیں کیوں اوپر سے اوپر جائے جا رہی ہیں؟ میں ایک پروگرام دیکھ رہی تھی ٹی وی میں, اس میں ایک پانچ چھ خواتین تھی, وہ رمضان بازار میں بیچاری لائنوں میں لگی ہوئی تھی ایک کلو چینی کے لیے, اور کہا یہ وہی رمضان بازار ہے نا جن کو شہباز شریف نے اے سی لگا کر ٹھنڈا کیا ہوتا تھا. چینی ملی ہے مجھے, میرے گھر میں چاہے آٹھ بچے ہوں, چاہے دس بچے ہوں, چاہے پندرہ بچے ہوں, مجھے صرف ایک کلو چینی ملی ہے. اور اس کے بعد اگر مجھے ایک کلو پیاز کی ضرورت ہے تو کہتے ہیں پھر سے جا کے لائن میں لگو. وزیروں کو کہتا ہے جتنی میٹنگیں یہ نواز شریف کے بارے میں کرتا ہے نا, یہ جو نلائک اعظم ہے نا میرے بھائیوں, یہ خوف میں مبتلا ہے. اور جیسے جب انسان گناہ کرتا ہے نا, جب انسان سے کوئی گناہ سرزد ہو جاتا ہے تو اس گناہ کی سب سے پہلی سزا یہ ہوتی ہے کہ انسان کے دل سے سکون اٹھ جاتا ہے. اسی طرح جو چور دروازے سے آیا, جو ووٹ چوری کر کے آتا ہے, جو دھاندلی کے ذریعے آتا ہے وہ خوف میں جیتا ہے, وہ خوف میں سانس لیتا ہے, وہ خوف میں حکومت کرتا ہے. اور پھر کہتا ہے کہ میں کسی کو این آر او نہیں دوں گا. او بھائی, تم سے این آر او مانگ کون رہا ہے؟ جو خود ہر بات پہ کسی کا محتاج ہو, کسی کی آنکھوں کے اشارے کی طرف دیکھتا ہو, وہ کسی کو این آر او کیا دے گا اور اس سے کوئی کیا مانگے گا؟ بھائیو یہ تو بتاؤ ذرا مجھے. اور میری بات سنو, وہ یہ کہتا ہے کہ میں این آر او نہیں دوں گا, اور تم خود کسی کے محتاج ہو, تم کسی کو این آر او کیا دو گے؟ حضرت میاں محمد بخش کا کلام ہے میرے بھائیوں, وہ یہ نالائک اعظم کو میں بتانا چاہتی ہوں. حضرت میاں محمد بخش فرماتے ہیں, منگت کولو منگن والا رہے ہمیشہ خالی. کیا؟ منگت کولو منگن والا رہے ہمیشہ خالی, اس کی دینا دان محمد جڑا ہوئے آپ سوالی. تمہاری تو یہ عزت ہے کہ تمہاری بیٹنگ آرڈر جو ہے نا, تمہارے وزراء کا جو بیٹنگ آرڈر ہے وہ ایک لمحے میں درم برم کر دیا جاتا ہے اور تم منہ دیکھتے رہتے ہو, تم ایک لفظ نہیں بول سکتے,
جس دن سے تم وزیر اعظم بن کے آئے ہو تمہاری نظر نہیں اٹھتی، تم قوم کی آنکھ سے آنکھ ملا کے بات نہیں کر سکتے، کیونکہ تم جانتے ہو کہ تم عوام کے بلبوتے پہ نہیں آئے، تم ووٹ کے بلبوتے پہ نہیں آئے، تم سازش کر کے آئے ہو، سازش کر کے آئے ہو۔ اسی لیے تمہیں نواز شریف کو جیل میں رکھنا پڑتا ہے۔ نواز شریف باہر ہو تو تمہاری حکومت ایک دن نہیں چلتی۔ یہ ہے خوف جس میں تم جیتے ہو۔ اس میں اگر جماعت فیصلہ کر کے مریم نواز کو، حمزہ شہباز کو نائب صدر بنا دیتی ہے تو تمہاری ٹانگیں کانپنے لگ جاتی ہیں۔ تم پھر میچ فکس کر کے کبھی کسی عدالت کی طرف بھاگتے ہو، کبھی کسی عدالت کی طرف بھاگتے ہو۔ اور بھائی عدالتوں میں کیا جاتے ہو؟ مریم نواز سے، حمزہ شہباز سے میدان میں مقابلہ کرو۔ یہ کھڑی ہے مریم نواز، یہ بیٹھا ہے حمزہ شہباز۔ آؤ، عدالتوں کے پیچھے نہ چھپو، اداروں کے پیچھے مت چھپو، میدان میں مقابلہ کرو۔ مسلم لیگ نون کے شیروں سے میدان میں مقابلہ کرو۔ اور جتنی توجہ، دیکھو پچھلے سات آٹھ سالوں سے ہر تقریر میں نواز شریف، ہر انٹرویو میں نواز شریف، ہر دھرنے میں نواز شریف، کنٹینر پہ نواز شریف۔ اور آج جب تمہیں جعلی حکومت مل گئی ہے تو آج بھی تمہارے خواب میں نواز شریف، وہ جیل میں بیٹھا ہے مگر تمہارے سر پہ نواز شریف سوار ہے۔ بھائی بعد میں مجھے چیخنا پڑتا بھائیو۔ تو اتنی توجہ جتنی تم نے نواز شریف پہ، شہباز شریف پہ، مریم اور حمزہ پہ دی ہے، جتنی لمبی لمبی میٹنگز تم نے نواز شریف پر کی ہے، اتنی توجہ تم نے پاکستان کے مسائل پہ دی ہوتی تو آج ملک کا یہ حال نہ ہوتا۔ تو میرے بھائیوں، ایک بات میں آخری کرنا چاہتی ہوں، ایک بات، اور وہ یہ ہے کہ پرسوں جو قبائلی علاقوں میں فاٹا میں جو حادثہ ہوا، وہاں پر کچھ لوگ جو ہیں وہ جاں بحق ہو گئے۔ تو مجھے یہ بتاؤ کہ اس ملک میں جو حکومت ہے وہ کہیں نظر آئی آپ کو؟ کہیں ایک بھی جعلی اعظم کی طرف سے ایک بھی بیان آیا؟ اب فاٹا جو ہے وہ کے پی کا حصہ ہے، تو آپ کو کے پی کے کی حکومت کہیں نظر آئی؟ بڑی عجیب بات ہے بھائی، وہ کوئی عسکری فیصلہ نہیں تھا، وہ سیاسی فیصلہ تھا۔ اور اگر کہتے ہو کہ ریاست پہ حملہ ہوا تھا تو ریاست کا سربراہ کون ہوتا ہے؟ کون ہوتا ہے ریاست کا سربراہ؟ اور اگر ریاست کے سربراہ تم تھے تو تم کہاں تھے؟ کیوں ہماری سیکیورٹی فورسز کو وہاں پر تم نے اکیلا جواب دینے کے لیے چھوڑ دیا؟ کیوں ان کو تم نے متنازع بنایا؟ کیوں تم نے ان کو پیچھے غائب رہ کر ان کو کٹہرے میں لا کے کھڑا کیا؟ جواب دو، قوم جواب مانگتی ہے۔ بات سنو، وہ الزام جو ہے وہ دو نیشنل اسمبلی کے ایم این ایز پہ لگا تھا نا، تو لیڈر آف دا ہاؤس کو آ کے جواب نہیں دینا چاہیے تھا؟ لیڈر آف دا ہاؤس کہاں چھپ کے بیٹھا ہوا ہے؟ یاد ہے نا جب نواز شریف نے ضرب عزم شروع کی تھی، پوری قوم کو اس نے اپنی افواج پاکستان کے پیچھے یوں کھڑا کر دیا تھا۔ جب رد الفساد لڑا تھا تو نواز شریف بطور وزیر اعظم یوں کھڑا تھا اپنی سیکیورٹی فورسز کے پیچھے، تبھی تو کامیابی ہوئی تھی۔ یہ کیسی جمہوری حکومت ہے کہ جمہوری حکومت میں ایک ادارے کو تم نے لا کر جواب دینے کے لیے کھڑا کر دیا اور پیچھے سے تم غائب ہو؟ تم سو رہے ہو؟ کہاں ہو؟ اٹھو، چاہے جالی ہی صحیح، تم اس ملک کے نالائق اعظم تو ہو۔ اور اب ایک آخری بات، جیل میرے ساتھ بولنا،
मेरे साथ बोलना ताकि कोट लखपत में आवाज जाए हमारे लीडर को, जो आपका काम करे, जो आपकी खिदमत करे, जो पाकिस्तान को अंधेरों से निकाले वो तो सजा पाए, और जो पाकिस्तान को हर महाज पे नाकाम करे वो जजा पाए। अच्छा आप सुनो, उदास हम भी हैं अपने लीडर के बगैर, नवाज शरीफ के बगैर उदास हो ना, उदास मेरे पीछे पीछे बोलो, उदास हम भी हैं एहसास के वीरानों में, सलाम पहुंचे हमारा तुम्हें जिंदानों में, सलाम पहुंचे हमारा तुम्हें कोट लखपत के जिंदा